فرمایا جو شخص مسجد میں جھاڑو دیتا ہے اس کے بڑے سے بڑے گناہ معاف کر دے گا. مسجد میں جھاڑو دینے سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. 10 اچھائیاں اس کو عطا ہوتی ہیں, 5 زندگی میں, 5 موت کے بعد. زندگی میں اللہ کی رحمت کے قریب ہوگا, اس کا دل منور ہوگا, اس کے دل سے چشمے جاری ہوں گے, اسے عبادت کی توفیق دی جائے گی, اچھا خلق دیا جائے گا, دنیا کی تمام حاجتیں جب مشکل ہوگا وہ پورا کرے گا. مرنے کے وقت کیا, مر کے وقت کلمہ شہادت اس کی زبان پر جاری ہوگا, اشہد اللہ الہ الا اللہ. ملک الموت قبض روح اچھی صورت میں آئیں گے, بڑی خوبصورت, تاکہ ڈرے نہیں, خوش ہو جائیں گے. دنیا سے با ایمان جائے گا, قیامت میں ہزار فرشتے اس کی قبر, قیامت تک ہزار فرشتے اس کی قبر کی زیارت کرتے رہیں گے. قیامت کے دن 70 گناہگاروں کی شفاعت کی اجازت ہوگی. یہ ہے مسجد میں جھاڑو اور صفائی دینے کے اجر اور برکات. آپ دیکھیں کتنا بڑا. اب آپ جب تنخواہ دیتے ہیں جھاڑو دینے والے کو, تو آپ کے نام اعمال میں یہی ثواب ملے گا. وہ آپ کر رہے ہیں, وہ آپ ہی کر رہے ہیں وہ ثواب.